नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। नाज़रीन गिरामी, अर्ज़ ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हदीस पर झूठ बोलने में अपना सानी नहीं रखते, यानी बुखारी मुस्लिम का नाम लेते हैं और फिर कोई बात होती है तो उसको बुखारी मुस्लिम के हवाले से पेश करते हैं, हालांकि वो बात ना तो बुखारी में होती है ना ही मुस्लिम में होती है। मसलन एक दो नहीं कई लेक्चर के अंदर मोहतरम ने यूँ फरमाया कि बुखारी में है कि हज़रात सहाबा किराम ऊँट पर बैठे होते थे और बग़ैर वज़ू के तिलावत कर रहे होते थे। जहाँ आयत सजदा आती थी तो इशारे के साथ वो सजदा कर लेते थे ऊँट पर बैठे बैठे बग़ैर वज़ू। कभी उन्होंने सहाबा किराम का नाम लिया और कहीं हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर का नाम लेते हैं। और ये एक आध लेक्चर में उन्होंने नहीं कहा, बल्कि सजदा तिलावत के जितने भी लेक्चर उनके यूट्यूब पर मौजूद हैं, हर लेक्चर के अंदर उन्होंने ये बात की है। हालांकि ये बुखारी शरीफ पर बिल्कुल सफ़ेद झूठ है। ऐसी कोई रिवायत, कोई हदीस बुखारी शरीफ के अंदर नहीं है। ये मैंने एक मिसाल दी कि वो नाम बुखारी का मुस्लिम का ले लेते हैं और फिर झूठ बोलते हैं। इसी तरह और भी कई चीज़ें हैं कि जो उन्होंने हदीस की तरफ निस्बत की कि हदीस में यूँ आया है, हालांकि वो बात हदीस में नहीं होती। मसलन मुस्लिम शरीफ की एक हदीस ले ली, लेक्चर के अंदर है उनके लेक्चर में कि जी मुस्लिम हदीस नंबर 6229 के अंदर है कि आले उमैया में लाअन अल्लाहु अलत तुराब या लाअन अल्लाहु अबत तुराब कहा जाता था। ये आले उमैया लाअन अल्लाहु अबत तुराब कहते थे। हालांकि अगर आप मुस्लिम की ये मज़कूरा हदीस खोलें, यानी हदीस 6229 खोलें, तो इसके अंदर ना तो आले उमैया का ज़िक्र है और ना ही ये ज़िक्र है कि आले उमैया लाअन अल्लाहु अबत तुराब कहते थे। ये आले उमैया का तो लफ्ज़ ही नहीं है हदीस के अंदर। तो मुख्तसर ये कि इंजीनियर साहब झूठ बोलने में माहिर हैं और ऐसे पक्के अंदाज के अंदर झूठ बोलते हैं कि सुनने वाला मुतासर हो जाए। और जो इंजीनियर साहब के फॉलोअर्स हैं, जो उनके चाहने वाले हैं, जो उनके स्टूडेंट हैं, वो इंजीनियर साहब की बात की तहकीक करना की ज़हमत ही गवारा नहीं करते। यानी इंजीनियर साहब जो बोल रहे हैं वो कहते हैं हक़ और सच बोल रहे हैं। इंजीनियर साहब जो हदीस का हवाला दे रहे हैं उसमें इंजीनियर साहब हक़ और सच हैं। तो मेरे भाई, आप जो ताना देते हैं बाबू का कि लोग जो है वो अपने बाबू के पीछे आंखें बंद करके चलते हैं और बाबू को बहुत कुछ समझते हैं और बाबू को पता नहीं क्या क्या समझते हैं, और ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। यानी मतलब ये कि मैं बाबू के पीछे चलने वाला नहीं हूँ, अंधी तकलीद करने वाला नहीं हूँ, मैं तो इल्मी किताबी हूँ, तहकीक के साथ चलता हूँ। ये नारा तो वो लगाते हैं, लेकिन अब ये देखें क्या वो ख़ुद इंजीनियर साहब की बातों की भी तहकीक करते हैं अगर इल्मी किताबी हैं, या इंजीनियर साहब को उन्होंने बाबा बना रखा है। हकीकत ये है कि इंजीनियर साहब के फॉलोअर्स, उनके स्टूडेंट्स, वो इंजीनियर साहब हदीस के नाम पर जो झूठ बोलते जाएं, जो बकवास करते जाएं, उसको हदीस ही समझते हैं। गोया उन्होंने इंजीनियर साहब को अपना बाबा बना रखा है। अब आते हैं आज के टॉपिक की तरफ। इंजीनियर साहब ने अपने एक लेक्चर के अंदर, उनका लेक्चर है जो यूट्यूब पर दो जगह मौजूद है, एक सन 2016 और दूसरा सन 2020। लेक्चर एक ही है लेकिन उसको 2 मरतबा अपलोड किया गया है। आप अगर यूट्यूब पर जाएं तो आसानी से मिल जाएगा। हज़रत अक़ील बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उन्वान से, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो भाई थे हज़रत अक़ील बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके ऊपर उनके लेक्चर खड़े हैं, एक 2016 का, एक 2020 का। यूट्यूब पर आप सर्च करेंगे अक़ील बिन अबी तालिब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा लिखेंगे तो वो जो लेक्चर हैं वो सामने आ जाएंगे। आप उसके अंदर देखें तो इंजीनियर साहब ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में इंतहाई बेअदबी का मुज़ाहरा किया है, इंतहाई गुस्ताखी का मुज़ाहरा किया है और ये तअस्सुर देने की कोशिश की है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अच्छा नहीं समझते थे और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की राय हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में अच्छी नहीं थी।
اب انجینئر صاحب اس لیکچر کے دوران کیا فرماتے ہیں آپ خود سن لیں۔ انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ ہر شخص کی ایک مینٹالٹی ہوتی ہے، جیسے حضرت عمر نے حضرت عثمان کے بارے میں کہہ دیا نا کہ وہ خدا عثمان پر رحم کرے، وہ قریبی رشتہ داروں کو نوازے گا۔ ابو داؤد 4656 4656۔ لیجئے پہلے سنیے انجینئر صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ ہر شخص کی ایک مینٹالٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ جیسے حضرت عمر نے حضرت عثمان کے بارے میں کہہ دیا نا، وہ خدا عثمان پر رحم کرے کہ وہ قریبی رشتہ داروں کو نوازے گا۔ ابو داؤد 4656 ہے۔ تو سن لیا آپ نے، انجینئر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہہ دیا کہ خدا عثمان پر رحم کرے، وہ قریبی رشتہ داروں کو نوازے گا۔ انجینئر صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا کہ حضرت عثمان قریبی رشتہ داروں کو نوازیں گے، اور حدیث کا نمبر کیا دیا؟ ابو داؤد 4656۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انجینئر صاحب نے صراحتاً جھوٹ بولا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہتان لگایا۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اصل واقعہ کیا ہے حدیث شریف کے اندر۔ مطلب یہ ہے کہ جو فالوورز ہیں نا انجینئر صاحب کے، اصل مسئلہ ان سے ہے۔ اب انہوں نے انجینئر صاحب کی بات سن لی تو آمنا و صدقنا کہ جی واقعی ابو داؤد کے اندر یہ حدیث جو ہے 4656 اس میں یہ بات لکھی ہوگی۔ انجینئر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، حالانکہ انجینئر صاحب صاف اور صریح جھوٹ بول رہے ہیں، حضرت عمر پر تہمت اور بہتان لگا رہے ہیں۔ حدیث نمبر 4656 کے اندر حضرت عمر کی طرف یہ منسوب بات بالکل نہیں ہے۔ اب آئیے اس حدیث کی طرف کہ اس حدیث میں ہے کیا۔ ابو داؤد اس کے اندر 4656، اس کے اندر یہ بڑی لمبی تفصیلی حدیث ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک مؤذن کو بھیجا، ان کے مؤذن کا نام تھا اقرع۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مؤذن اقرع کو بھیجا کہ جاؤ فلاں جگہ ایک پادری رہتا ہے، عیسائی پادری، اور وہ آسمانی علوم کا ماہر ہے، تورات زبور انجیل وغیرہ، تو اس کو بلا کے لے آؤ۔ چنانچہ ان کے مؤذن اقرع گئے اور اس پادری کو بلا کے لے آئے۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پادری سے پوچھا کہ تم اپنی کتابوں میں میرے بارے میں کیا پاتے ہو، یعنی تمہاری جو کتابیں ہیں ان کے اندر میرے بارے میں کیا لکھا ہے؟ تو پادری کہنے لگا جی میں آپ کو اپنی کتابوں کے اندر قرن پاتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درہ اٹھایا اور غصے سے پوچھا کہ قرن کیا ہوتا ہے؟ تو اس پر اس پادری نے کہا جی قرن ہوتا ہے لوہے کی طرح مضبوط اور سخت، نرم دل، رحم دل۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب پوچھا، اب ذرا غور کریں، حدیث آپ کے سامنے ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پادری سے پوچھا کہ جو میرے بعد آئے گا تم اسے کیسے پاتے ہو؟ یہ کون سوال کر رہا ہے؟ حضرت عمر کس سے سوال کر رہے ہیں؟ پادری سے، کہ میرے بعد جو خلیفہ آئے گا تم اپنی کتاب میں اسے کیسے پاتے ہو؟ یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سوال ہو رہا ہے، جو میرے بعد آئے گا تم اسے کیسے پاتے ہو؟ تو اس پر وہ بولا، کون بولا؟ پادری۔ وہ بولا میں اسے نیک خلیفہ پاتا ہوں سوائے اس کے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دے گا۔ یہ بات کون کر رہا ہے؟ عیسائی پادری حضرت عثمان کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ سوائے اس کے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دے گا۔ اچھی طرح غور سے دیکھیے، سکرین پر حدیث نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ بات پادری کہہ رہا ہے، عیسائی پادری کہہ رہا ہے کہ سوائے اس کے کہ وہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ترجیح دے گا۔ اور انجینئر صاحب نے اس پادری کی بات کو حضرت عمر کے کھاتے میں ڈال دیا کہ جی حضرت عمر نے کہا کہ عثمان جو ہیں خدا عثمان پر رحم کرے، وہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو نوازے گا۔ اب دیکھا آپ نے انجینئر صاحب کا دجل، انجینئر صاحب کا فریب، کہ حدیث کا نام لیا اور حضرت عمر کی طرف، پادری کی بات حضرت عمر کی طرف منسوب کر دی کہ جی حضرت عمر نے یوں کہا۔ تو یہ ہے انجینئر صاحب کی حدیث دانی، اور یہ ہے انجینئر صاحب کا حدیث کو سمجھنے کا معیار اور حدیث کو جانچنے کا طریقہ۔ تو انجینئر صاحب کی باتوں پر اعتماد کرنا قطعاً درست نہیں جب تک کہ آپ خود تحقیق نہ کر لیں۔
انجینئر صاحب جو حدیث بیان کرتے ہیں، حدیث کا حوالہ دیتے ہیں، نمبر بتاتے ہیں، اس کو آپ کتاب کے اندر کھولیں اور اس میں دیکھیں کہ جو بات انجینئر صاحب کہہ رہے ہیں واقعی وہ بات حدیث میں ہے یا ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ اگر انجینئر صاحب کی باتوں کی تحقیق کر کے آپ انجینئر صاحب کو فالو کرتے ہیں پھر تو درست ہے، آپ علمی کتابی ہیں۔ اور اگر آپ انجینئر صاحب کی بات کی تحقیق نہیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ انجینئر صاحب جو حدیث کا نام لے کر فرما رہے ہیں وہ درست ہے، تو پھر آپ علمی کتابی نہیں ہیں، پھر آپ بابی ہیں، انجینئر صاحب کو اپنا بابا بنا لیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کر دیجئے اور کمنٹ بار کے اندر اپنی رائے کا اظہار فرما دیجئے۔ وما علی الا البلاغ۔